پھر قدم زمین پہ نہیں لگتے. دو لفظ انگلش کے اگر ہم جان لیں, سیکھ لیں فوراً. ایک اچھے رائٹر نے لکھا کہ انگریزی پڑھنے سے نفسیاتی کتنا اثر پڑتا ہے. کہا کہ جب بچہ انگریزی پڑھتا ہے نا تو اس کی حجام کٹنگ بھی مختلف ہو جاتی ہے, اردو جب پڑھتا ہے تو اس کے حلیہ بھی اسی قسم کا ہوتا ہے, لباس جب انگلش پڑھتا ہے اردو پڑھتا ہے تو لباس کس طرح کا پہنتا ہے, جب انگلش پڑھتا ہے لباس کیسا پہنتا ہے. جو جو انگلش زیادہ ہوتی جاتی ہے تو یہ لباس ٹائٹ ہوتا جاتا ہے اس کا. یہ پتلون کی گنجائش سے پتہ چلتا ہے کتنی انگلش اس کے اندر آ چکی ہے. شرٹ جتنی ٹائٹ ہوتی جاتی ہے, چھوٹی ہوتی جاتی ہے, اتنی اس کی پتہ چلتا ہے کہ اندر کتنی انگلش بھری جا چکی ہے اس کی. اور جتنا لباس ڈھیلا ہوتا ہے اتنا انگلش میں کمزوری اس کی نمایاں ہوتی ہے. اور اگر بالکل ہی شلوار قمیض پہ آ جائے تو اس سے تو سمجھتے ہیں کہ یہ تو شاید سکول بھی نہیں گیا ہوگا اگر شلوار قمیض پہنے ہوئے. تو یہ محکوم قوم کی علامت ہے یہ.